جناب خورشید احمدی پروگرامن ماس نش یم جماعت سین تر یم بس نش نین تر پیر دلی گت حاجی شیخ غلام رس شاہ نواز رشید صاحب رہے ما یم ایران اس مز روزان اس چپ چپائی میں سیرت بار مازا آم تکری کھائی قاسم سر ادھے یلی تائی عرفانی مائل فاتح اس بیتے اپاری خود پولیس مانی رو مجز با بوسو سو پہی منا نبی علیہ السلام و تسلیم و فرمو اعلان لا نبی بات گئی بوار مارے تہتا ہے مگر باوکار باعزت تپور وکار احمد صاحب تار بلکر نک نزدی انا شیخ احمد صاحب رحمت اللہ آن کے رموزن گئیم گانی بسوا تو جا صوفیزم کس میدان سمجھی وہ تھے دل جناب محمد یوسف خاص رکنا علی ولاب شیخ نوری یہ صوفیت سہ پرانی پہ یت مز صوفیت سہ ملژار مناوان اکس یار دوستی مناوان گس پیار محبت وتھن بہن اکس سن ہمسائے ہمسایس سن یہ رچن کامین سن لگن اکس سن یہ بگز یہ وغیرہ یہ گھس مٹن سوری اور مدعا و مقصد ہے ان پروگراموں کو کرنے کا جو کشمیر میں بے راہ روی ہوئی ہے بد امنی پھیلی ہے اس کو نئے سرے سے تعمیر کرنا ہے اور وہی پہلا والا کشمیر واپس تعمیر کرنا ہے جو ریشیوں منیوں سنتوں صوفیوں کی سرزمین تھی اور جہاں سے محبت کے گیت گاتے جاتے تھے اور پریم کے جھنڈے گاڑ دیے جاتے ہیں مجھے امید ہے آج کے پروگرام کے حوالے سے کہ وہ دن دور نہیں جب پھر سے خوشحالی امن اور امان قائم ہو جائے گا